बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फ़िदादिल है और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज भी अहम ख़बरों के हवाले से बात होगी, लॉन्ग मार्च के हवाले से बात होगी, नए आर्मी चीफ़ के हवाले से बात होगी और लॉन्ग मार्च की तैयारियां क्या हैं और फिर तहरीक इंसाफ की क़यादत के इरादे क्या हैं, खान साहब के क्या इरादे हैं। एक ख़बर जो ताज़ा तरीन ख़बर जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो तब आई, एक लंदन में लीगी रहनुमा हैं नासिर भट्ट। हमेशा आपने इनको मियां नवाज़ शरीफ साहब के दाएं बाएं पीछे वीडियोस में देखा होगा। इन्होंने इल्ज़ामात लगाने पर तस्नीम हैदर और उनके दीगर साथियों के ख़िलाफ़ लंदन पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी है। बाकायदा उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया है। मैंने पुलिस स्टेशन में जाके रिपोर्ट कराई है, ये क्राइम नंबर है और अब जिन लोगों ने ये झूठे इल्ज़ामात लगाए हैं पुलिस उनको पकड़ के मैंने रिपोर्ट करा दी है। उन्होंने रिपोर्ट नहीं कराई थी। अब ये सारी ना सामने आएगी। ये यूके है, ये लंदन है, यहाँ झूठ नहीं बोला जाता। अब बोलने वाले बहुत जल्दी अपने अंजाम को। और नासिर भट्ट साहब ने ये बताया है कि जो इल्ज़ाम तस्नीम हैदर ने लगाया था और उनके साथियों ने लगाया था नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर कि वो इमरान ख़ान पर हमले में मुलव्वस हैं या इस हमले की मनसूबाबंदी नवाज़ शरीफ ने की या अरशद शरीफ शहीद के कत्ल की मनसूबाबंदी नवाज़ शरीफ ने की, ये इल्ज़ाम सामने आया और उस पर भी काफ़ी ले दे हो रही है। और कुछ लोग कहते हैं कि ये ऐसी ही एक टोपी ड्रामा है और असल जो कातिल हैं अरशद शरीफ साहब के, उनसे तवज्जो हटाने की कोशिश है जिस तरीके से ये तस्नीम हैदर साहब ने किया। अब नासिर भट्ट साहब ने वीडियो पैगाम में ये भी कहा है कि ये लंदन है, पाकिस्तान नहीं है। यहाँ पर झूठ बोलने पर या गलत इल्ज़ाम लगाने पर आप पर मुकदमा हो सकता है। बाकायदा उन्होंने लंदन पुलिस से रब्ता कर लिया है। और इसी तरह लॉन्ग मार्च की तैयारियों के हवाले से आपको पता है कि 26 नवंबर को पिंडी जाने का ऐलान कर रखा है इमरान ख़ान साहब ने। इससे पहले सारी तैयारियाँ जो थीं वो इस्लामाबाद के हवाले से थीं। और अगर हम राना सनाउल्लाह साहब की तैयारियों के हवाले से भी बात करते हैं तो उनकी तैयारियां भी रेड ज़ोन इस्लामाबाद के हवाले से थी। लेकिन ख़ान साहब ने, इमरान ख़ान ने फिर ऐलान किया कि वो 26 नवंबर को पिंडी जाएंगे। पिंडी आपको पता है कि किस तरीके से पिंडी का नाम जो है वो किस लिए मशहूर है। यहाँ पर इस्लामाबाद में क्या है वो भी आप जानते हैं, पिंडी में क्या है वो भी आप अच्छी तरह जानते हैं। नए आर्मी चीफ़ की तकर्रुरी का बहुत अहम मामला जो है कई दिनों से ज़ेर गौर है और आज भी इस हवाले से बात होती रही। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म का ख़त वज़ारत दिफ़ा को मौसूल हो गया है और GHQ को भेज दिया गया है। अब 1-2 रोज़ या 3 रोज़ में तैनाती का अमल जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ साहब ने आज खिताब किया। वफाकी वज़ीर दिफ़ा हैं और उन्होंने कहा कि एक हैजान है, आज जिस तकर्रुरी का अमल शुरू हुआ है उस पर हैजान जो है वो बरपा है। उनका कहना था कि इमरान ख़ान अपने इक़्तिदार के लिए या इक़्तिदार की जुदाई और गम में पागल हुए हैं। उनके हरबों से मुल्क और कौम की वहदत को नुकसान पहुँच रहा है, इदारों की इज़्ज़त और एहतराम को भी नुकसान पहुँच रहा है। ये कहना है ख्वाजा आसिफ का। उन्होंने कहा कि इन्हीं इदारों ने 4 साल गैर मशरूत उनके साथ ताउन किया, इसके बावजूद वो कुछ नहीं कर सके और मुल्क में गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई छोड़ कर गए हैं, तो उन्हें शर्मिंदा होना चाहिए। ये ख्वाजा आसिफ पर चूँकि वो वज़ीर दिफ़ा हैं तो इसलिए सारी नज़रें भी उन्हीं की तरफ होती हैं। और जनरल बाजवा की रुखसती के हवाले से बात हो रही है और ये कहा जा रहा है कि शायद PTI की जानिब से उनकी जो रुखसती है वो उस तरीके से नहीं होगी जिस तरीके से मुख्तलिफ़ सियासी जमातें, जब एक आर्मी चीफ़ जो है वो सुबकदोश होता है, वो अपनी मुद्दत मुलाज़मत पूरी करके जाता है, तो जिस तरीके से उनके कारनामों को याद किया जाता है, ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद उस तरीके से फिर तहरीक इंसाफ की तरफ से रद्द-ए-अमल सामने नहीं आएगा। लेकिन जो नया आर्मी चीफ़ है, ज़ाहिर है कि इंतहाई अहम मामला है और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तक़बिल के साथ जुड़ा हुआ मामला भी है। वो इस तरह कि अगर नया आर्मी चीफ़ सामने आता है और ज़ाहिर है कि जिस तरीके से बताया गया है कि 2-3 रोज़ में नए आर्मी चीफ़ का नाम भी सामने आ जाएगा, उनकी तकर्रुरी भी हो जाएगी। इस पर भी बात करते हैं, लेकिन पहले
یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج ایک بیان دیا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں، اور اسی مقصد کے لیے صرف انہوں نے لانگ مارچ کا آغاز کیا ہے، اور اسی لانگ مارچ کے ذریعے اب دفاعی اور سیاسی قیادت کو بھی وہ بلیک میل کر رہے ہیں۔ سکر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ چین کے ساتھ بات چیت کامیابی سے آگے بڑھ رہی ہے، جبکہ روس کے ساتھ بھی معاہدات کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ جو صورتحال اس وقت تحریک انصاف کو درپیش ہے وہ ظاہر ہے کہ اس پر بات ہوگی جب یہ عمل شروع ہو گیا ہے آرمی چیف کی تعیناتی کا، اور اس حوالے سے سمری کا جو ایک عمل ہوتا ہے وہ بھی موو کر دیا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جب 26 نومبر کو عمران خان صاحب پنڈی جائیں گے تو وہاں پر رکیں گے کتنے دن کے لیے، وہاں پہ جلسہ کر کے واپس آ جائیں گے، وہاں پہ دھرنا دیں گے، 2 دن رہیں گے، 3 دن رہیں گے۔ آرمی چیف جب نیا آ جائے گا، اور یہ بھی امید کی جا رہی ہے کہ 26 نومبر یعنی جب عمران خان صاحب پنڈی پہنچیں گے تو اس سے پہلے یہ عمل مکمل ہو چکا ہوگا، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ نئے آرمی چیف کا اعلان بھی کیا جا چکا ہوگا۔ تو کیا 26 نومبر کو یا پھر 27 نومبر کو جب اپنے کارکنوں سے خطاب کریں گے عمران خان صاحب، تو کیا وہ نئے آرمی چیف سے کچھ مطالبات بھی کریں گے، ان سے یہ مطالبہ رکھیں گے ان کے سامنے کہ فوری طور پر اس ملک میں الیکشن ہونے چاہیے، اور پھر اس کے بعد ایک وہ مرحلہ شروع ہوگا جو یقینی طور پر اعصاب شکن مرحلہ ہوگا تحریک انصاف کی قیادت کے لیے، کیونکہ اگر انہوں نے اپنی کوئی بات منوانی ہے، عمران خان صاحب نے اگر نئے آرمی چیف سے کوئی بات منوانی ہے، تو اس کے لیے سیاسی جو تجزیہ کار ہیں، جو بڑے سینئر سیاسی تجزیہ کار ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 10 یا 15 دن جو ہیں وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہوں گے۔ اگر پہلے 2 ہفتوں میں عمران خان صاحب نے اپنے مطالبات نئے آرمی چیف سے منوا لیے، نئے الیکشن کا انہوں نے ڈیٹ حاصل کر لیا، تاریخ حاصل کر لی، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی عمران خان کی۔ اور اگر وہ ایسا نہ کر سکے، اگر ان کی جو منشا ہے، ان کی جو خواہش ہے نئے الیکشن کے حوالے سے، اگر نئے آرمی چیف کی طرف سے بھی انکار سامنے آیا یا اس قسم کا کوئی جواز سامنے آیا کہ جی فوری طور پر اس ملک میں الیکشن نہیں ہو سکتے، تو پھر ایک طویل جدوجہد کا ایک نئے سرے سے آغاز ہوگا عمران خان صاحب کے لیے، اور یقینی طور پر پھر سیاسی جو قیادت ہے، جو تحریک انصاف کی قیادت ہے، اس نے بھی یہ سوچنا ہے کہ آگے اس ملک میں تحریک انصاف کا سیاسی یا انتخابی مستقبل جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر عسکری اور جو سیاسی قیادت ہے، جو حکومت ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہے، وہ اگر ایک پیج پہ ہی رہتے ہیں اور پھر مقررہ وقت تک الیکشن کی بات جاتی ہے، تو یقینی طور پر یہ نہیں چاہیں گے عمران خان صاحب، اور ان کے لیے بہت بڑے چیلنج جو ہیں وہ سامنے آئیں گے۔ اب 26 نومبر تک وہ کتنا پریشر ڈیولپ کرتے ہیں، اور جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ وہ پریشر ڈالنے کے لیے لانگ مارچ کر رہے ہیں، آیا وہ 26 نومبر سے پہلے وہ پریشر ڈیولپ کر سکیں گے؟ کیونکہ 26 نومبر تک اگر آرمی چیف کی تعیناتی ہوتی ہے تو پھر 26 نومبر یا 27 نومبر کو پھر پریشر بنانے کا پھر کوئی ایسا خاص فائدہ نہیں نظر آئے گا۔ اچھا، اب اگر تیاریوں کے حوالے سے آپ دیکھیں تو خیبر پختونخوا کے یا ملک بھر کے جو تحریک انصاف کے قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں، وہاں کے قائدین کو، وہاں کے ممبران اسمبلی کو، وہاں کے امیدواروں کو، وہاں پہ پارٹی جو عہدیدار ہیں، ان کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے باقاعدہ چندہ جمع کرنا ہے، اور یہاں پر خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر کامران بنگش کا یہ کہنا ہے کہ وہ ٹاسک یہ ہے کہ ہر صوبائی حلقے سے 12 سے لے کر 15 لاکھ تک روپے جمع کرنے ہیں، اور انہوں نے جو ایسٹیمیٹ لگایا ہے وہ یہ ہے کہ 3 دن تک کا خرچہ جو ہے وہ فی صوبائی حلقہ 12 سے لے کر 15 لاکھ روپے تک ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پورے پاکستان سے اس لانگ مارچ کے لیے ایم پی اے سے، ایم این اے سے، جو سابق ایم این ایز ہیں، جو صوبائی ان کے وزراء ہیں، جو ان کے پارٹی عہدیدار ہیں، ان سے کتنا چندہ اس لانگ مارچ کے لیے اکٹھا کیا جا سکتا ہے۔
اور پھر جب آپ یہ اندازے لگانا شروع کر دیں کہ یہ صرف 3 دن کا خرچہ ہے، اگر یہ 4 دن پر محیط ہوتا ہے یہ سلسلہ، اگر 5 دن پر محیط ہوتا ہے، اگر اس سے زیادہ طول پکڑتا ہے تو پھر اخراجات بھی ظاہر ہے کہ بڑھیں گے، اور پھر ان کے MPAs کو، صوبائی وزراء کو اپنی تنخواہیں جو ہیں 1-1 2-2 3-3 تنخواہیں جو ہیں وہ لانگ مارچ میں وقف کرنا پڑیں گی۔ یہ ساری صورتحال ہے، اور اب جو ہے ظاہر ہے کہ اپنا اپنا آرمی چیف لانے کی کوشش جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ دنیا بھر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے وہ اس کی نظریں اس وقت عالمی فٹ بال کے کپ کے اوپر ہیں، اور پاکستان میں ساری نظریں جو ہیں وہ نئے آرمی چیف کی تقرری کے اوپر ہیں، عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے اوپر ہیں۔ تو دیکھنا اب یہ ہے کہ 26 نومبر 27 نومبر تک کیا ہوتا ہے، اور آگے جو 1-2 دن انتہائی اہمیت ہیں کہ حامل دن ہیں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں، ان 2-3 دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہم وقتاً فوقتاً تازہ ترین اپڈیٹس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔